अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। फैज़ान कुरान के सिलसिले में हाजिर हैं और आज सूरह ज़ुमर की आयत नंबर 9 से कुरान पाक का दर्स सुनेंगे। इन आयत में अल्लाह तबारक व तआला ने मुख्तलिफ लोगों का तकाबुल किया है। एक तरफ अच्छे लोग हैं और दूसरी तरफ बुरे लोग हैं। क्या तकाबुल किया है? इरशाद होता है बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अम्मन हुवा क़ानितुन आना अल-लैलि साजिदन व क़ाइमन यहज़रुल आखिरता व यरजू रहमत रब्बिह क़ुल हल यस्तविल्लज़ीना यअलमून वल्लज़ीना ला यअलमून इन्नमा यतज़क्करु उलुल अलबाब। क्या वो शख्स जो सजदे और क़याम की हालत में रात के औकात फर्मा बरदारी में गुजारता है, आखिरत से डरता है और अपने रब की रहमत की उम्मीद लगा रखता है, वो नाफरमान रहने वाले की तरह हो सकता है? हरगिज़ नहीं। तुम फरमाओ, क्या इल्म वाले और बे इल्म बराबर हैं? अक्ल वाले ही नसीहत मानते हैं। इस आयत मुबारका में अल्लाह ताला ने दो तरह के लोगों का तकाबुल किया। पहले उनके बारे में इरशाद फरमाया कि एक वो आदमी है जो अपने रात के औकात, रात की घड़ियां, रात के लम्हात किस बात में गुजारता है? हालत सजदा में और हालत क़याम में। अल्लाह ताला की बारगाह में सजदे कर रहा है और क़याम के अंदर खड़ा है, और इसके साथ हालांकि नमाज पढ़ रहा है, रातों में नफल पढ़ रहा है, रातों में सजदे कर रहा है, इसके बावजूद वो आखिरत से डरता है और अपने रब की रहमत का तलबगार होता है, उसका उम्मीदवार होता है। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि एक तरफ ये बंदा है कि जिसने नमाज़ें भी पढ़ी, जो आखिरत से डरता भी है, जो अल्लाह की रहमत का उम्मीदवार भी है, ये और इसके जो बरअक्स सिफात वाला है, क्या ये दोनों बराबर हो सकते? दूसरी तरफ वो शख्स जिसको आखिरत का डर ही नहीं, या आखिरत को मानता ही नहीं, जिसे रब की रहमत की कोई उम्मीद ही नहीं, जिसकी रातें गफलतों में गुजरती हैं, जिसकी रातें गुनाहों में गुजरती हैं, जो नमाज पढ़ता ही नहीं, क्या ये दोनों बराबर हो सकते हैं? हरगिज़ नहीं। तो अल्लाह ताला ने तकाबुल का एक हिस्सा बयान करके दूसरे हिस्से को हमारे फ़हम पे छोड़ दिया और बड़ी आसानी से हम नतीजे तक पहुंच सकते हैं कि क्या ये दोनों बराबर हो सकते हैं? क्या खुदा का फरमा बरदार और नाफरमान बराबर है? क्या रात को सजदे और क़याम करने वाला और दूसरी तरफ गुनाहों में मुब्तला आदमी बराबर हैं? क्या आखिरत से डरने वाला और आखिरत को दिलो दिमाग से निकाल देने वाला बराबर हैं? क्या रहमत खुदाबंदी का तलबगार और उम्मीदवार और रहमत की असलन न तलब रखने वाला न सोच रखने वाला, क्या ये दोनों बराबर हैं? नहीं, दोनों बराबर नहीं हो सकते। अब हमें ये कहा गया कि तुम बताओ तुम क्या हो। अल्लाह ताला ने तो दो बंदे बयान कर दिए, तुम अपने आप को देखो कि तुम किस कैटेगरी में हो। तुम क्या उन लोगों में हो जो इबादत करने वाले, जो रातों को खुदा की बंदगी में गुजारने वाले, जो सजदा और क़याम करने वाले, जो आखिरत से डरने वाले, जो रहमत के तलबगार हैं, तुम ये हो? या इसके मद्दे मुकाबिल दूसरे लोग हो कि जिनकी रातें गफलतों में, गुनाहों में, आखिरत की सोच ही कोई नहीं, फिक्र ही कोई नहीं, कोई इसके बारे में तसव्वुर ही कोई नहीं, रहमत की कोई तलब ही नहीं है? या तो वो हम गौर कर ले कि हम किसके अंदर हैं। तो अगर हमारे अंदर गफलत की सूरत पाई जाती है तो हम उससे बाज आएँ। दूसरा तकाबुल अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि क्या जानने वाले, इल्म वाले और बे इल्म बराबर हैं? इल्म वाले और बे इल्म बराबर हैं? इसका भी अल्टीमेट जवाब यही है कि नहीं, इल्म वाले और बे इल्म बराबर नहीं, आलिम और जाहिल बराबर नहीं। यहाँ पर इल्म से क्या मुराद है? यहाँ पर इल्म से मुराद है खुदा की मारिफत।
وہ علم کہ جو آخرت میں نجات دینے والا، وہ علم جو خدا کی معرفت تک لے جانے والا، وہ علم جو ایمان صحیح تک لے جانے والا ہے، یہاں وہ علم مراد ہے۔ یہ نہیں ہے کہ دنیاوی علم کے اعتبار سے کہا جا رہا ہے کہ جناب کسی نے فلسفی پڑھی ہوئی ہے اور کسی نے نہیں پڑھی ہوئی تو کیا یہ دونوں برابر ہیں؟ دنیاوی اعتبار سے تو برابر نہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر یہ جو اس طرح کے دنیاوی علوم ہیں ان کی وہ قدر نہیں ہے۔ ان ساری چیزوں کی قدر تب ہے کہ جب ان سے ایمان صحیح حاصل ہو۔ اگر ایمان نہیں تو پھر دنیاوی علوم میں کو کتنا ماہر ہو جائے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں وہ جاہل ہے جس کو اس کے علم نے خدا کی معرفت نہ دلائی، جس کو اس کے علم نے اللہ پر ایمان نہ دلایا، اس کا علم جہل ہے، اگرچہ دنیا کے اندر اس کو جناب پتہ نہیں کیا سے کیا سمجھا جاتا ہو۔ جیسے آج کل ہمارے لوگوں کا حال ہے، مسلمان کہلانے والوں کا یہ حال ہے کہ کافروں کے وہ لوگ جو بڑے بڑے سائنسدان گزرے، ان کے سائنسی کارنامے بیان کریں گے اپنے کالم کے اندر اور اپنی جو ہے وہ تحریروں کے اندر، اور ان کے کارنامے بیان کر کے پھر ان کو ایسا قرار دیں گے کہ جیسے معاذ اللہ خدا کے ولیوں سے یہ بڑھ گئے۔ حالانکہ وہ سائنسدان اگرچہ کتنا بڑا تھا، اگرچہ اس نے بڑی بڑی ایجادات کی ہیں، اگر وہ ایمان سے محروم تھا تو پھر وہ محروم ہی ہے، پھر وہ جاہلی ہے، اگرچہ سائنس کا بہت بڑا علم رکھتا ہے۔ یہ باتیں بظاہر تو بعض لوگوں کو بڑی عجیب لگیں گی، لیکن حقیقت یہی ہے۔ ایمان سے بڑی دولت کوئی نہیں، ایمان سے بڑی دولت کوئی نہیں، یہ آپ ذہن میں رکھیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ کیا علم والے اور بے علم برابر ہیں؟ علم والوں کا مرتبہ یقیناً بے علموں سے بہت بڑا ہے۔ اچھا، اب یہاں پر جو دو باتیں ارشاد فرمائی، دو تقابل کیے گئے، اس میں جو پہلی بات ہے وہ ہے رات کے لمحات میں آنا اللیل، رات کی گھڑیوں میں سجدے کرنا، قیام کرنا اور بندگی کے اندر رات گزارنا، یہ بڑی فضیلت والی چیز ہے۔ رات کے نفلوں کے بارے میں دو چیزیں ہیں۔ نمبر ایک تو یہ ہے کہ رات کے نوافل دن کے نوافل سے افضل ہے، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ رات کے نوافل بذات خود اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنے کے لیے بڑے مؤثر ہیں۔ جو راتوں کو نفل پڑھتے ہیں اللہ تعالیٰ کا قرب بڑی تیزی سے حاصل ہوتا ہے، کیونکہ رات کے نوافل میں آپ اللہ تعالیٰ کرے ہمیں توفیق ملے، کبھی کبھار اس کی توفیق جن کو ملتی ہے وہ جانتے ہیں کہ رات میں بندہ جب نفل پڑھتا ہے اس وقت دل حاضر ہوتا ہے، دل خیالات سے خالی ہوتا ہے، تو اس وقت توجہ اللہ عز و جل کی طرف ہوتی ہے، اس وقت ذہنی طور پہ آدمی بڑا پرسکون ہوتا ہے، دل دماغ اور زبان کے درمیان ایک موافقت اور مواتات ہوتی ہے۔ تو رات کے نوافل کے اندر جو خدا کا قرب ہے، خدا کی محبت ہے، وہ بڑی تیزی کے ساتھ بندے کو حاصل ہوتی ہے۔ اچھا، پھر اس کے ساتھ ہی دوسری بات اس بندے کی جو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمائی یحذر الآخرۃ ویرجو رحمت ربی، وہ ڈرتا بھی ہے اور امید بھی رکھتا ہے۔ جو نیک بندہ ہے وہ ڈرتا بھی ہے اور امید بھی رکھتا، اسے آخرت کا ڈر بھی ہے اور اسے خدا کی رحمت کی امید بھی ہے۔ اسے کہتے ہیں خوف اور رجا، خوف اور رجا یعنی خوف اور امید۔ یہ خوف اور امید جو ہے یہ بڑی اہم چیز ہے۔ مومن کو خوف بھی ہونا چاہیے اور اسے امید بھی ہونی چاہیے۔ یہ نہ ہو کہ خوف ایسا غالب ہو کہ امید اصلاً نکل جائے، اور یہ بھی نہ ہو کہ رحمت الہی کی ایسی امیدیں باندھ کے بیٹھ جائے کہ خوف ہی نکل جائے۔ ایسا نہیں، خوف بھی ہو اور امید بھی ہو، اس کی بڑی فضیلت ہے اور مومن کا وصف یہی ہونا چاہیے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارک ہے، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ایک نوجوان کے پاس تشریف لے گئے۔ وہ نوجوان فوت ہونے کے قریب تھا۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو ارشاد فرمایا کہ تم اپنے آپ کو کیسا پاتے ہو، اپنے آپ کو کیسا فیل کر رہے ہو؟ اس نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کی قسم مجھے اللہ تعالیٰ کی رحمت کی امید بھی ہے اور مجھے اپنے گناہوں کا خوف بھی ہے۔ مجھے اللہ تعالیٰ کی رحمت کی امید بھی ہے اور مجھے اپنے گناہوں کا خوف بھی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب مومن کے دل میں اس موقع پر کہ مرنے کا وقت قریب ہے، مومن کے دل میں جب یہ دونوں باتیں اس موقع پر جمع ہو جائیں تو اللہ تعالیٰ اسے وہ چیز عطا فرما دیتا ہے جس کی بندہ امید کرتا ہے، اور اس چیز سے بے خوف کر دیتا ہے جس سے وہ ڈرتا ہے۔ تو جب بندہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کی امید رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے
रहमत अता फरमा देता है, और अजाब से डरता है तो अल्लाह ताला अजाब से उसको बचा लेता है। ये हदीस मुबारक तिरमिज़ी शरीफ की। तो रहमत की उम्मीद और अजाब का डर खौफ, ये दोनों ही बड़ी अहम चीज़ें हैं। अच्छा, दूसरी जो बात यहाँ पर आयत में फरमाई गई वो ये था कि आलिम व जाहिल बराबर नहीं। फरमाया कि क्या इल्म वाले और बे इल्म बराबर हैं? यकीनन बराबर नहीं। हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आलिम की आबिद पर फजीलत ऐसी है जैसे 14वीं रात के चांद की तमाम सितारों पर। आलिम की फजीलत आबिद इबादत करने वाले पर ऐसी जैसे 14वीं रात के चांद की तमाम सितारों पर फजीलत है। कि चांद जैसे चमकता है और सितारे छोटी छोटी रोशनी रखते हैं, तो जो इबादत गुजार हैं उनकी रोशनी थोड़ी थोड़ी है, और जो आलिम है उसकी रोशनी चांद की तरह है। तो ये है आलिम और आबिद का फ़र्क। अब इसके बाद अल्लाह ताला ने अहले ईमान को तक़वा और परहेज़गारी इख्तियार करने का हुक्म दिया, और इबादत व रियाज़त की तरग़ीब दी, और नेकियों की उनको रग़बत दिलाई, और फिर उसके साथ एक सब्र की एक बड़ी अजीम फजीलत को बयान किया। इरशाद होता है, कुल या इबादिल्लज़ीना आमनुत्तक़ू रब्बकुम लिल्लज़ीना अहसनू फ़ी हादिहि दुनिया हसना व अर्दुल्लाहि वासिअह इन्नमा युवफ़्फ़स-साबिरून अजरहुम बिग़ैरि हिसाब। तुम फरमाओ, ए मेरे ईमान वाले बंदो, अपने रब से डरो। जिन लोगों ने भलाई की उनके लिए इस दुनिया में भलाई है, और अल्लाह की ज़मीन वसी है। सब्र करने वालों ही को उनका सवाब बेहिसाब भरपूर दिया जाएगा। 3-4 बातें इरशाद हुई। पहली बात तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाई कि ए मेरे ईमान वाले बंदो, ए मेरे ईमान वाले बंदो, अपने रब से डरो, रब का तक़वा इख्तियार करो। दूसरी बात फरमाई कि जो लोग भलाई करने वाले हैं उनके लिए इस दुनिया में भी भलाई है। इस आयत के 2 तरह इसका तर्जमा किया गया है। एक तर्जमा तो वो जो मैंने अर्ज़ किया कि जो लोग भलाई करने वाले हैं उनके लिए इस दुनिया में भलाई है, और दूसरा तर्जमा ये है कि जो लोग इस दुनिया में भलाई करने वाले हैं उनके लिए भलाई है, दुनिया में भी और आखिरत में भी। तो जो अच्छाई करने वाले हैं, खैर के काम करने वाले हैं, नेकी का काम करने वाले हैं, अल्लाह ताला उन्हें आखिरत के अंदर भी भलाई अता फरमाता है और दुनिया के अंदर भी उन्हें भलाई अता फरमाता है। इसीलिए हमें ये हुक्म नहीं है कि हम दुनिया को छोड़ दें और सिर्फ आखिरत की तरफ मुतवज्जे हो जाएं। ये हुक्म नहीं, हमें हुक्म ये है कि हम दुनिया की भी खैर तलब करें, आखिरत की भी खैर तलब करें। जैसे कुरान पाक की आयत मुबारक है जिसमें हमें दुआ सिखाई गई, और रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरती हसना व क़िना अज़ाबन्नार। ए हमारे रब, हमें दुनिया के अंदर भी भलाई अता फरमा और हमें आखिरत के अंदर भी भलाई अता फरमा। तो दुनिया की भी खैर, आखिरत की भी खैर। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि जो लोग इस दुनिया में भलाई करते हैं, नेकी करते हैं, उनके लिए दुनिया में भी भलाई है, उनके लिए आखिरत में भी भलाई है। अगली बात इरशाद फरमाई कि अल्लाह की ज़मीन बड़ी वुसअत वाली है, कुशादा है, बहुत बड़ी। अल्लाह की ज़मीन बहुत बड़ी। ये किस एतबार से है? कि इस एतबार से है कि अगर ये हिजरत के एतबार से है कि अगर कोई शख्स किसी जगह रहता है और वहाँ रहते हुए उसके लिए नेकियां करना मुश्किल है, उसके लिए इबादत करना मुश्किल है, उसके लिए गुनाहों से बचना मुश्किल है, उसके लिए अल्लाह ताला के अहकाम पे चलना मुश्किल है, तो वो बिला वजह वहीं ना डटा रहे कि नहीं जनाब मैंने ये इलाका नहीं छोड़ना, भले जो मर्जी हो जाए, भले मैं नमाज़ें पढ़ सकूं ना पढ़ सकूं, भले मैं गुनाहों से बच सकूं ना बच सकूं, भले मेरी औलाद जो मर्जी बन जाए, मैंने ये इलाका नहीं छोड़ना। फरमाया नहीं, अल्लाह की ज़मीन बड़ी वसी है, यहाँ से निकलो, किसी और जगह चले जाओ। और ये हिजरत के बारे में ये हुक्म भी है कि अगर कोई शख्स किसी जगह रहते हुए समझता है कि यहाँ पर मैं हुक्म खुदा पे अमल नहीं कर सकता, मैं यहाँ पर रह के शरीयत के अहकाम पे अमल नहीं कर सकता, तो उस पर लाजिम है कि वो वहाँ से हिजरत कर जाए, उस इलाके की तरफ जहाँ जाके वो नेक अमल कर सके।
اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے صبر والوں کا اجر بیان کیا. صبر والوں کا اجر یہاں کیوں بیان کیا گیا؟ اس لیے کہ متصل یہاں پر ہجرت کا بیان ہوا، اور ہجرت معمولی چیز نہیں ہوتی. ہجرت معمولی چیز نہیں، کیونکہ ہجرت کا کیا مطلب ہے؟ ہجرت کا مطلب یہ ہے کہ انسان اپنے وطن کو چھوڑ دے. جس وطن میں پیدا ہوا، پلا بڑا، بچپن جوانی گزاری، جس کی گلی گلی سے اسے محبت ہے، جس کے علاقے سے محبت ہے، جہاں اس کے جان پہچان کے لوگ ہیں، اس کے رشتہ دار بھی ہو سکتے ہیں، اس کا کاروبار بھی ہو سکتا ہے، سیٹل ہے وہاں پر، ایک خوشگوار زندگی گزار رہا ہے، وہاں پر اس کی زندگی ایک ردھم کے اندر چل رہی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے وہ اپنے ان سارے کے سارے مانوسات اور مالوفات کو چھوڑ دے، اپنا علاقہ چھوڑے، وطن چھوڑے، گھر والے بھی بعض اوقات چھوڑنے پڑ جاتے ہیں. تو یہ ساری کی ساری چیزیں چھوڑنا جو ہے یہ صبر کے بغیر ممکن نہیں. جب تک بندے کی طبیعت میں مشکلات کو برداشت کرنے کا مادہ نہیں ہوگا تب تک بڑا مشکل ہے کہ کوئی آدمی ہجرت کر سکے. تو چونکہ ہجرت صبر کی ایک بہت عظیم صورت ہے، ہجرت صبر کی ایک بہت عظیم صورت ہے، تو اللہ تعالیٰ نے صبر کا اجر بھی بیان فرما دیا. ارشاد فرمایا انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب. صبر کرنے والوں کو ان کا اجر بھرپور دیا جائے گا، بے حساب دیا جائے گا. حساب ہی نہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو کتنا اجر عطا فرمائے گا. یہ ہے صبر کرنے والوں کا ثواب، جو صبر کرتے ہیں. صبر کرنے والا کون ہے؟ جس کی خصلت صبر کرنا ہے. ایک آدھ موقع پہ صبر کرنے والا صابر نہیں ہوتا. صبر ضرور ہے وہ کہ کسی بھی مشکل موقع پہ صبر کر لیا تو صبر ہے، لیکن بندہ صابر نہیں ہے. بندہ صابر تب ہے جب اس کی خصلت، عادت اور وصف بن جائے کہ وہ صبر کرنے والا ہے. اور صبر کی تین صورتیں ہوتی. ایک صبر ہوتا ہے کہ آدمی نیکیوں پر استقامت حاصل کرے. ایک صبر ہوتا ہے گناہوں سے بچنے پر اسے استقامت مل جائے. اور تیسرا ہوتا ہے کہ مشکلات کو برداشت کرے، مشکلات کو، مصیبتوں کو، تکلیفوں کو برداشت کرے. یہ تین صورتیں ہیں صبر کی. جب بندہ ان تینوں پر پورا اترتا ہے، وہ عبادات پہ ہمیشگی بھی اختیار کرتا ہے، نیکیوں پر ہمیشگی اختیار کرتا ہے، گناہوں سے مستقل بنیادوں پر بچتا بھی ہے، مشکل آتی ہے تو اسے فیس کرتا ہے، برداشت کرتا ہے، شکوہ نہیں کرتا، اللہ کی رضا کے لیے اسے برداشت کر لیتا ہے، تو یہ بندہ صابرین کے گروہ میں داخل ہو جاتا ہے. اور یہ وہ ہے جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب. صبر کرنے والوں کو ان کا اجر بے حساب بھرپور دیا جائے گا. یہ صبر کرنے کی فضیلت ہے. اب اس کے بعد نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے متعدد احکام دیے، ایک کے بعد دوسرا، دوسرے کے بعد تیسرا، تیسرے کے بعد چوتھا. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ اے حبیب یہ کہو، اے حبیب یہ کہو، اے حبیب یہ کہو، اے حبیب یہ کہو. یہ متعدد چیزیں ہیں جن کا اللہ تعالیٰ نے نبی پاک علیہ السلام کو حکم فرمایا کہ آپ یہ کہیں، آپ یہ کہیں، آپ یہ کہیں، آپ یہ کہیں. چنانچہ اب ان کا بیان ہوتا ہے. ارشاد فرمایا قل انی امرت ان اعبد اللہ مخلصا لہ الدین وامرت لان اکون اول المسلمین. اے حبیب تم فرماؤ مجھے حکم ہے کہ میں اللہ کی عبادت کروں، اسی کے لیے دین کو خالص کرتے ہوئے. مجھے حکم ہے کہ میں اللہ کی عبادت کروں اسی کے لیے دین کو خالص کرتے ہوئے. اور مجھے حکم ہے کہ میں سب سے پہلے اللہ کے حضور گردن رکھ دوں، میں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا فرما بردار بنوں. دو باتیں ارشاد ہوئی. پہلی بات تو یہ کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم دیا گیا کہ خالص اللہ کی عبادت کریں، صرف اللہ کی عبادت کریں. اور یہ حکم کیوں؟ اس کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والسلام کائنات کی مخلص ترین ہستیاں ہوتی. جتنا اخلاص نبیوں میں ہوتا ہے اتنا کسی میں نہیں ہوتا. اور یہ اخلاص ہوتا ہے جس کی وجہ سے ان کے عمل جتنے عظیم ہو کر اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوتے ہیں کسی اور کے ویسے قبول نہیں ہوتے. قبول ہوتے ہیں ویسے قبول نہیں ہوتے. اسی لیے نبیوں کو ثواب بھی دوسروں سے زیادہ دیا جاتا ہے. تو انبیاء اللہ کے مخلص ترین بندے ہوتے ہیں. دوسری بات کہ حکم دیا نبی پاک علیہ السلام کو فرمایا گیا کہ آپ یہ کہیں کہ مجھے حکم ہے کہ سب سے پہلے میں اللہ کے حضور اپنی گردن رکھوں. سب سے پہلے کیوں؟ اس لیے کہ نبی ہمیشہ باعمل ہوتے ہیں.
ऐसा नहीं होता कि दूसरों को तो कोई काम करने का बोलें खुद ना करें। सबसे पहले खुद वो करते हैं और मुक्तदा और पेशवा बनते हैं और दूसरों के लिए मिसाल कायम करते हैं और दूसरों के सामने एक बेहतरीन उसवा बन जाते हैं ताकि लोग देख के पैरवी करें। तो नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सबसे पहले अल्लाह ताला के हुजूर अपनी गर्दन रखी ताकि दूसरे भी आपके पीछे उसी तरह बाअमल बनने की कोशिश करें। इसके बाद अगली बात इरशाद फरमाई, कुल इन्नी अखाफु इन असैतु रब्बी अज़ाब यौमिन अज़ीम। तुम फरमाओ बिल फर्ज अगर मुझसे नाफरमानी हो जाए तो मुझे अपने रब से एक बड़े दिन के अजाब का डर है। ये नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमा रहे कि बिल फर्ज अगर मुझसे नाफरमानी हो जाए तो मुझे अपने रब से एक बड़े दिन के अजाब का डर है। ये नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम को क्यों फरमाया गया कहने का? ताकि हमें नसीहत हो, ताकि हमारी तालीम हो, उम्मत की तालीम हो कि जब नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दिल में अल्लाह ताला का ऐसा डर है, खौफ है, तो उम्मतियों को कितना डरना चाहिए। नबी तो मासूम है, बख्शाया है, उसकी मगफिरत का तो वादा है, वो तो दूसरों की शफाअत करेगा। तो जब नबी के दिल में अल्लाह ताला का इतना डर है और वो अल्लाह ताला के जलाल और उसकी अजमत के पेश नज़र इतने डरते हैं तो उम्मतियों को कितना डरना चाहिए। इसके बाद इरशाद होता है, कुलिल्लाह अअबुदु मुखलिसन लहू दीनी फअबुदू मा शिअतुम मिन दूनी कुल इन्नल खासिरीन अल्लज़ीना खसिरू अनफुसहुम व अहलीहिम यौमल क़ियामह अला ज़ालिका हुवल खुसरानुल मुबीन। तुम फरमाओ मैं अल्लाह ही की इबादत करता हूँ खालिस उसका बंदा होकर। तो ए लोगो, तुम उसके सिवा जिसकी चाहो इबादत कर लो। ए हबीब तुम फरमाओ बेशक नुकसान उठाने वाले वही हैं जिन्होंने अपनी जानों और अपने घर वालों को क़यामत के दिन खसारे में डाला। सुन लो यही खुला नुकसान है। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपना तो फरमा दिया कि मैं तो सिर्फ अल्लाह की इबादत करता हूँ, अपने दीन को, अपनी इबादत को अल्लाह के लिए ख़ास करता हूँ। तुम्हारी मर्ज़ी है, जिसकी चाहो इबादत कर लो। ये उनको कहना जो है, ये वो जो अल्लाह ताला की तरफ से इख्तियार है बंदे को कि चाहे तो ईमान इख्तियार करे, चाहे कुफ्र इख्तियार करे, ये उसके इजहार के तौर पे। वरना तो नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो ईमान की दावत देने के लिए, इबादत इलाही की दावत देने के लिए थे। अब साथ ही बता दिया कि ए हबीब आप इनसे ये भी फरमा दे कि नुकसान उठाने वाले हकीकत में वो लोग हैं जिन्होंने अपनी जानों और अपने घर वालों को क़यामत के दिन के खसारे में डाला। दुनिया में तो हो सकता है खुद भी खुशहाल रहे, अपने घर वालों को भी खुशहाल रखा, खुद भी आसाइशों में रहे, उनको भी आसाइशों में रखा, माल कमाया, खर्च किया, इंजॉय किया, फ़ायदा उठाया। लेकिन खुद को और अपने घर वालों को गुनाहों में डाला, कुफ्र में डाला, खुदा की बंदगी नहीं सिखाई, ना खुद की ना अपनी फैमिली को सिखाई, तो खुद भी खसारे में पड़े, अपने घर वालों को भी खसारे में डाला। तो फरमाया कि हकीकत में नुकसान उठाने वाले यही हैं जिन्होंने अपनी जानों को और अपने घर वालों को क़यामत के दिन खसारे में डाला। सुन लो यही खुला नुकसान है, यही खुला नुकसान है। तो ये बड़ी ही महरूमी और बदकिस्मती है कि बंदा अपनी जान को भी क़यामत के खसारे में डाले और अपने घर वालों को भी क़यामत के दिन के खसारे में डाले। हमारे यहाँ हम अपनी दुनियावी आसाइशें, अपनी फैमिली की दुनियावी आसाइशें, इसके ऊपर तो बड़ा तवज्जो देते हैं। दुनिया अच्छी हो जाए, हमारा फ्यूचर अच्छा हो जाए, हमारा मुस्तकबिल अच्छा हो जाए, हमारे बच्चों की तालीम बड़ी शानदार हो, इनको तमीज़ आए, अच्छे अंदाज में बोलने वाले हों, इनको अच्छी सी नौकरी मिल जाए, इनका कारोबार अच्छा हो जाए, इनको घर अच्छा सा मिल जाए, अच्छी अच्छी गाड़ियों में घूमें। दुनियावी उनकी चीज़ों की फ़िक्र तो है, लेकिन आखिरत का नुकसान जो हकीकी नुकसान है और सबसे बड़ा नुकसान है, उसकी तरफ से आम तौर पर गफलत होती है, उसकी तरफ से आम तौर पर तवज्जो हटी होती है। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि हकीकी खसारा, खुला खसारा तो क़यामत का है। हकीकी खसारे में तो वो लोग हैं जो अपनी जानों और अपने घर वालों को क़यामत के दिन खसारे में डालने वाले हैं।
اب अज़ाब कुफ़ार की एक नौइयत, जहन्नम में काफिरों का अज़ाब कैसा होगा उसकी नौइयत है, और हमें उस अज़ाब जहन्नम से डरने का हुक्म है, अल्लाह ताला के गज़ब से डरने का हुक्म है। इरशाद होता है लहुम मिन फ़ौक़िहिम ज़ुललुम मिनन नार व मिन तहतिहिम ज़ुलल ज़ालिका युख़व्विफ़ुल्लाहु बिही इबादह या इबादी फत्तक़ून। उनके लिए, काफिरों के लिए, उनके ऊपर से आग के पहाड़ होंगे और उनके नीचे पहाड़ होंगे। अल्लाह अपने बंदों को इसी से डराता है, ऐ मेरे बंदो तो तुम मुझसे डरो। यह आयत मुबारका देखें, अल्लाह ताला ने कितने ही शानदार अंदाज के अंदर हमें क़यामत का, अजाब का डर हमारे दिलों में पैदा किया कि हम इनसे बचने की कोशिश करें और खुदा का खौफ हमारे दिलों में हो। फरमाया कि ये काफिरों के लिए का तो ये हाल होगा कि इनके ऊपर आग के पहाड़ होंगे, इनके नीचे पहाड़ होंगे, यानी ऊपर नीचे से ये आग के अंदर इतनी शदीद तकलीफ के अंदर होंगे। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि अल्लाह ताला अपने बंदों को इसी से डराता है कि ये अंजाम हो सकता है, अगर खुदा की नाफरमानी में इंतहा को पहुंच गए तो ये अंजाम हो सकता है। तो ये है जिसे अल्लाह ताला अपने बंदों को डराता है, या इबादी फत्तकून, ऐ मेरे बंदो तो तुम मुझसे डरो। मुझसे डरना तुम्हें उस अजाब से बचा लेगा और मुझसे बेखौफ होना तुम्हें उस अजाब में डाल सकता है। अब उसके बाद दुनिया और आखिरत में खुशखबरी के मुस्तहिक लोग, उनका बयान होता है। इरशाद फरमाया वल्लज़ीना इज्तनबु त्तागूत अन यअबुदूहा व अनाबू इलल्लाहि लहुमुल बुशरा फबश्शिर इबाद अल्लज़ीना यस्तमिऊनल क़ौला फयत्तबिऊना अहसना उलाइका अल्लज़ीना हदाहुमुल्लाह व उलाइका हुम उलुल अलबाब। और जिन्होंने बुतों की पूजा से इज्तिनाब किया, जिन्होंने तागूत की पूजा से इज्तिनाब किया और अल्लाह की तरफ रुजू किया, उन्हीं के लिए खुशखबरी है। तो मेरे उन बंदों को खुशखबरी सुना दो जो कान लगाकर कलाम सुनते हैं फिर उसकी बेहतरीन बात की पैरवी करते हैं। ये हैं जिन्हें अल्लाह ने हिदायत दी और यही अक्लमंद है। अब यहाँ पर दूसरे गुरु का तस्करा, ऊपर तो काफिरों का तस्करा हुआ कि उनका अंजाम क्या होगा, यहाँ पर दूसरे गुरु का तस्करा, वो क्या है, वो अहले ईमान का। और वो क्या करते हैं, नंबर एक, तागूत की बंदगी से बचते हैं। तागूत क्या है, अल्लाह अज़्ज़ा वजल के अलावा जिनकी इबादत की जाती है वो तागूत है, जैसे बुत हैं या और जितनी चीज़ों की इबादत की जाती है वो तागूत। तागूत के अंदर सरकशी का माना, तागूत तुयान से तुयान सरकशी का माना, बातिल के जो लीडर हैं, बातिल के जो सरकर्दा अफराद हैं, उनके लिए तागूत का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। इसी तरह बुतों के लिए तागूत का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। अल्लाह अज़्ज़ा वजल के अलावा जो इबादत है वो तो नेकों की भी होती है, लेकिन उनके लिए तागूत का लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल कर सकते। तो फरमाया कि वो लोग कि जिन्होंने तागूत की बंदगी से, इबादत से, पूजा से इज्तिनाब किया और अल्लाह की तरफ रुजू किया, और अल्लाह की तरफ रुजू किया, उनके लिए खुशखबरी है। लहुमुल बुशरा, उनके लिए खुशखबरी किस चीज़ की, अल्लाह की रज़ा की, अल्लाह की खुशनुदी की। तो अल्लाह ताला फरमाता है फबश्शिर इबाद, मेरे इन बंदों को खुशखबरी सुना। अब वो कौन से हैं, उनके औसाफ क्या हैं, मज़ीद फरमाया वो जो कलाम कान लगाकर सुनते हैं फिर उसकी बेहतरीन बात की पैरवी करते हैं। यहाँ कलाम से क्या मुराद है और इसकी बेहतरीन बात की पैरवी करने से क्या मुराद है, इसके बारे में मुफस्सिरीन ने मुतअद्दिद बातें इरशाद फरमाई। एक बात तो ये जिक्र की कि वो सुनते तो हर बात है, अच्छी भी सुनते हैं, बुरी भी सुनते हैं, दीन की भी सुनते हैं, खिलाफे दीन भी सुनते हैं, लेकिन पैरवी उसी की करते हैं जो अच्छी है। जैसे कुरान है, हदीस है, अच्छी बातें हैं, तो सुन तो लेते हैं बातें, लेकिन पैरवी सिर्फ अहसन की करते हैं, और अहसन कुरान है और कुरान ही की शरह हदीस। एक बात। दूसरा माना यह बयान किया कि वो कलाम यानी कुरान गौर से सुनते हैं,
اور قرآن میں جو کسی معاملے میں سب سے بہترین بات بیان کی گئی ہے اس پر عمل کرتے ہیں، اس کی اتباع کرتے ہیں۔ جیسے قرآن پاک کے اندر ہمیں اجازت ہے کہ ہم کسی سے انتقام لیں، ہمارے اوپر کسی نے زیادتی کی ہے تو ہم اسے انتقام لے سکتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، عقل و نقل سب کا مسلمہ اصول۔ لیکن اگر ہم اسے معاف کر دیں یہ اس سے افضل ہے۔ بدلہ لینا جائز ہے لیکن معاف کرنا افضل احسن ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میرے وہ بندے جو بشارت کے مستحق ہیں، جن کو بشارت سناؤ، وہ ہیں جو کلام سنتے ہیں، قرآن سنتے ہیں، پھر اس میں جو احسن ہے اس پر عمل کرتے ہیں۔ اگر بدلہ اور معاف کرنا دو اختیار ہیں تو معاف کرنے کو اختیار کرتے ہیں۔ اسی طرح کوئی غریب آدمی ہے، کسی غریب آدمی کو قرض دیا، اب اسے ہم مہلت بھی دے سکتے ہیں، ادا نہیں کر سکتا ہم اسے مہلت بھی دے سکتے ہیں، اور ہم اسے معاف بھی کر سکتے ہیں۔ تو مہلت دینے کی بجائے اس کو معاف کر دیا جائے، یہ زیادہ افضل، یہ زیادہ فضیلت والا ہے۔ اچھا، اسی طرح صدقہ دینا ہم پوشیدہ بھی دے سکتے ہیں، علانیہ بھی دے سکتے ہیں، اس طرح بھی دے سکتے ہیں کہ سب کو پتہ چل جائے، اور ہم چھپا کر بھی دے سکتے ہیں۔ چھپا کر دینا زیادہ فضیلت والا ہے، احسن ہے۔ تو فرمایا کہ کلام سنتے ہیں اور احسن طریقے کو اختیار کرتے ہیں۔ ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہیں اللہ نے ہدایت دی، یہ وہ لوگ ہیں جنہیں اللہ نے ہدایت دی اور یہی عقل مند ہیں۔ وَأُولَئِكَ هُمْ أُولُو الْأَلْبَابِ، اور یہی عقل مند ہیں۔ عقل مندی یہ نہیں ہے کہ 2 کو 4 کیسے کریں گے، 4 کو 8 کیسے کریں گے، 8 کو 16 کیسے کریں گے۔ عقل مندی یہ ہے کہ خدا کی رضا کیسے حاصل کریں گے، اللہ تعالیٰ کے دین کی اچھی سے اچھی بات پہ عمل کیسے کریں گے۔ حقیقی عقل مندی یہ ہے، اور یہ مقدم ہے پہلی والی عقل مندی سے۔ اب اس کے بعد عذاب کا مستحق نجات والے کے برابر نہیں، جو مستحق عذاب ہے وہ نجات پانے والے کے برابر نہیں، اور ازلی بدبخت کو عذاب سے کوئی بچا نہیں سکتا، یہ اگلی آیت کے اندر بیان کیا گیا۔ ارشاد ہوتا ہے افمن حق علیہ کلمۃ العذاب افانت تنقذ من فی النار، تو کیا وہ شخص جس پر عذاب کی بات ثابت ہو چکی ہے، جس پر عذاب کی بات ثابت ہو چکی ہے، وہ نجات والے کے برابر ہو جائے گا؟ ہرگز نہیں۔ پھر ارشاد فرمایا تو کیا تم اس شخص کو جسے آگ میں جانا ہے، کیا تم اسے بچا لو گے؟ نہیں۔ جس نے اپنی بد اعمالیوں سے، اپنے کفر و شرک سے آگ میں ہی جانا ہے، تم اسے ہدایت دے کے بچا نہیں سکتے۔ جسے اللہ عز و جل نے ہدایت نہیں دینی، اسے تم ہدایت نہیں دے سکتے۔ اب اوپر کافروں کے بارے میں گزرا تھا کہ ان کے اوپر آگ کے پہاڑ، ان کے نیچے بھی پہاڑ ہیں۔ اب اس کے بعد اللہ تعالیٰ جو اہل ایمان ہیں، جو پرہیزگار ہیں، تقوی والے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کا اچھا انجام بیان فرماتا ہے۔ ان کو کیا ملے گا اللہ تعالیٰ وہ ارشاد فرماتا ہے۔ چنانچہ ارشاد فرمایا لَٰكِنِ الَّذِينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ لَهُمْ غُرَفٌ مِّن فَوْقِهَا غُرَفٌ مَّبْنِيَّةٌ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ وَعْدَ اللَّهِ لَا يُخْلِفُ اللَّهُ الْمِيعَادَ، لیکن اپنے رب سے ڈرنے والوں کے لیے بلند محلات ہیں، اپنے رب سے ڈرنے والوں کے لیے بلند محلات ہیں، جن کے اوپر مزید بلند محلات ہیں، ان کے نیچے نہریں بہتی ہیں۔ یہ اللہ کا وعدہ ہے، اللہ وعدہ خلافی نہیں کرتا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تقوی والوں کی فضیلت دیکھیں، آیت میں الفاظ کیا ہیں؟ فرمایا لَٰكِنِ الَّذِينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ، الَّذِينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ، جو اپنے رب سے ڈرتے ہیں، جو تقوی اختیار کرتے ہیں، ان کے لیے فضیلت ہے کہ ان کے لیے جنت کے بلند و بالا محلات ہیں، اور ان محلات کے اوپر محلات ہیں۔ یعنی جیسے ہمارے ہاں تو ہمارا تصور کیا بن سکتا ہے؟ ڈبل سٹوری، ٹرپل سٹوری۔ ہمارا دماغ بہت زیادہ دوڑائیں تو ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ خوبصورت مکان ہو اور 2 منزلہ ہو، لیکن یہ ہمارا تصور ہے، کیونکہ یہاں جنت کی بات ہے، جنت کے محلات کی بات ہے، جس کا حسن ویسے ہی ہماری عقل و دماغ میں آ نہیں سکتا،
اور اس کو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جنت کے بلند محلات اور ان کے اوپر مزید محلات، محل کے اوپر محل ہوگا سونے چاندی کا بنا ہوا، اربوں خربوں نعمتوں اس کے اندر موجود ہوں گی. تو فرمایا کہ یہ ہے اپنے رب سے ڈرنے والوں کے لیے، متقی لوگوں کے لیے. اور اس کے نیچے نہریں جاری ہیں، اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ اللہ کا وعدہ ہے. ایسے متقیوں کو ایسے محل اللہ تعالیٰ دے گا، یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے. اللہ تعالیٰ وعدہ خلافی نہیں کرتا. سبحان اللہ سبحان اللہ، کتنی پیاری بات اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمائی. تو تقوی و پرہیزگاری جو ہے، تقوی اور پرہیزگاری یہ جنت کی اعلیٰ نعمتوں کے حصول کا ذریعہ ہے. تقوی ہے کیا؟ تقوی کا عام سیدھا سادہ ترجمہ ہے اللہ تعالیٰ سے ڈرنا. دوسرا اگر عام فہم اس کا معنی بیان کریں تو یہ بنیں گے گناہوں سے بچنا، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے بچنا. چھوٹا گناہ ہے، بڑا گناہ ہے، چھوٹی نافرمانی، بڑی نافرمانی، ہر نافرمانی سے بچنا، اس کا نام تقوی ہے. یہ ہے تقوی. تو جو کفر سے بچا، شرک سے بچا، گناہ کبیرہ سے بچا، گناہ صغیرہ سے بچا، وہ بندہ متقی ہے. اب اس کے بعد پھر تقوی کی اور مزید اس سے بھی اعلیٰ مرتبے کہ شبہ کی چیز سے بھی بچے آدمی. پھر اس کے بعد یہ ہے کہ دنیا میں کثرت انہماک سے بچے، کہ دنیا میں ڈوب جائے آدمی، دنیا کی چیزوں میں لگ رہے آدمی، اس سے بھی بچے، اگرچہ حلال ہی اس سے بھی بچے. تو متقیوں کے لیے جنت کی اعلیٰ سے اعلیٰ نعمتیں. اچھا، یہاں پر ایک اور بات میں عرض کروں، وہ یہ ہے کہ یہاں پر احادیث مبارک کے اندر رات کی نماز جسے قیام اللیل کہتے ہیں، قیام اللیل کی فضیلت میں بھی ایسی ہی باتوں کا بیان ہے کہ جنت کے بلند و بالا محل، جنت کے بلند و بالا محل ان لوگوں کے لیے ہیں جو رات کی خلوتوں میں، تنہائیوں میں نوافل پڑھتے ہیں، نمازیں ادا کرتے ہیں. جیسے تہجد ہے، تہجد قیام اللیل کی ایک صورت ہے. تو جو تہجد گزار ہیں، صبح تہجد میں اٹھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں، نوافل پڑھتے ہیں، اس وقت نماز ادا کرتے ہیں، ان کو جنت کے یہ بلند و بالا محلات عطا کیے جائیں گے. اب اس کے بعد پہلے جہنمیوں کا تذکرہ ہو گیا، پھر جنتیوں کا تذکرہ ہو گیا. کافر جہنم میں ہمیشہ رہیں گے، مومن جنت میں ہمیشہ رہیں گے. تو وہ دائمی زندگی ہے، ابدی زندگی. اب اس ابدی زندگی کا جو اسباب ہیں وہ اس فانی زندگی میں. تو اللہ تعالیٰ اس دنیا کی، اس زندگی کی فنائیت کو بیان کرتا ہے. ارشاد فرمایا، أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ أَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَسَلَكَهُ يَنَابِيعَ فِي الْأَرْضِ ثُمَّ يُخْرِجُ بِهِ زَرْعًا مُخْتَلِفًا أَلْوَانُهُ ثُمَّ يَهِيجُ فَتَرَاهُ مُصْفَرًّا ثُمَّ يَجْعَلُهُ حُطَامًا إِنَّ فِي ذَلِكَ لَذِكْرَىٰ لِأُولِي الْأَلْبَابِ. کیا تو نے نہ دیکھا کہ اللہ نے آسمان سے پانی اتارا، پھر اسے زمین میں موجود چشموں میں داخل کیا، پھر اس سے مختلف رنگوں کی کھیتی نکالتا ہے، پھر وہ کھیتی خشک ہو جاتی ہے تو تو دیکھتا ہے کہ وہ پیلی پڑ جاتی ہے، پھر اللہ اسے ٹکڑے ٹکڑے کر دیتا ہے. بے شک اس میں عقل مندوں کے لیے نصیحت ہے. یہ کیا ہے؟ دو باتیں اس میں ارشاد ہوئی. ایک تو اللہ تعالیٰ کی قدرت کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اوپر سے بارش نازل فرماتا ہے، زمین کی گہرائیوں میں وہ پانی چلا جاتا ہے، اس سے پھر چشمے پھوٹتے ہیں، پھر پانی کا جو نظام ہے وہ اس کے ذریعے چلتا ہے. پھر اس پانی سے کھیتیاں سیراب ہوتی ہیں، کھیتیاں سیراب ہوتی ہیں تو بڑی خوبصورت جو ہے وہ کھیتی برآمد ہوتی ہے. اب وہ تر و تازہ ہے، وہ لہلہا رہی ہے، لیکن آخر میں کیا ہوتا ہے؟ وہی کھیتی جو فریش ہے، تر و تازہ ہے، ہری بھری ہے، بڑی خوبصورت نظر آ رہی ہے، وہ آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ پیلی پڑنا شروع ہو جاتی ہے، عروج سے زوال کی طرف، سبزے سے خشکی کی طرف، زندگی سے موت کی طرف پیلی پڑ جاتی ہے. پھر اس کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے ہیں، وہ ایسی ہو جاتی ہے روندی ہوئی اور جس میں جان نہیں ہے، بے جان ہو جاتی. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس ساری بات میں عقل مندوں کے لیے نصیحت ہے. وہ کیا ہے؟ وہ نصیحت یہ ہے کہ ہماری زندگی بھی ایسی ہے، ہماری زندگی بھی ایسی ہے کہ ہم پھلتے ہیں، پھولتے ہیں، بڑھتے ہیں، جوان ہوتے ہیں، جوان ہوتے ہیں، ہم پہ جو ہے وہ جوانی برستی ہے اور ہم جناب بڑے طاقتور اور قوت والے، بلند حوصلہ، بڑا کچھ بن جاتے ہیں.
لیکن پھر یہی زندگی ڈھلنا شروع ہو جاتی ہے، پھر وہی جوانی ادھیڑ عمر میں بدلتی ہے، وہ ادھیڑ عمر بڑھاپے کے اندر تبدیل ہوتی ہے اور پھر موت آتی ہے اور بندہ ختم۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ جو تمہاری زندگی ہے یہ فصلوں کی طرح ہے، فصلیں اگتی ہیں، لہلہاتی ہیں، لیکن پھر ختم ہو جاتی ہیں، مٹ جاتی ہیں۔ اسی طرح تمہاری زندگی ہے، بنتی ہے، بڑھتی ہے، پھر ایک دن ختم ہو جاتی ہے۔ تو یہ فنا ہونے والی زندگی اور اس کے آگے ہمیشہ کی زندگی، وہ ہمیشہ کی زندگی جہنم کی بھی ہو سکتی ہے، وہ ہمیشہ کی زندگی جنت کی بھی ہو سکتی ہے۔ اب غور و فکر تم نے کرنا ہے کہ کون سی زندگی اختیار کرنی، جنت کی یا جہنم کی۔ اس فانی زندگی کے بعد کی ابدی زندگی آسائش آرام والی چاہیے یا تکلیف اور عذاب والی چاہیے؟ یہ وہ ہے جو فرمایا ان فی ذالک لذکری لأولی الالباب، بے شک اس میں عقل مندوں کے لیے نصیحت ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں یہ نصیحت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تقوی کی دولت عطا فرمائے، متقی بننے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔